بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الواقعہ کا بقیہ حصہ آیت نمبر 30 سے انشاءاللہ آج کے سبق کا آغاز کریں گے۔ ناظرین، پہلے آپ کو حدر کی صورت میں مشق کروائیں گے، حدر کی صورت میں پڑھ کے سنائیں گے، بغور سماعت کیجئے، پھر انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ ایک ایک کلمہ کر کے بھی آپ کو سکھائیں گے۔ اگر آپ یوں ہمارے ساتھ مل کر ایک ایک کلمہ آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ بہت اچھے طریقے سے سورۃ الواقعہ کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں۔ وظل وظل ممدود ممدود وظل ممدود وماء وماء مسكوب مسكوب وماء مسكوب وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة وفاكهة كثيرة كثيرة وفاكهة كثيرة لا مقطوعة لا مقطوعة ولا ممنوعة ولا ممنوعة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش وفرش مرفوعة مرفوعة وفرش مرفوعة إنا إنا
أنشأناهن إنا أنشأناهن إنشاء إنشاء إنا أنشأناهن إنشاء آئیے دوبارہ حجر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں. وَظِلٍّ مَّمْدُودٍ وَمَاءٍ مَّسْكُوبٍ وَفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ لَّا مَقْطُوعَةٍ وَلَا مَمْنُوعَةٍ وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين. آئیے ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. فجعلناهن أبكارا أبكارا فجعلناهن أبكارا عربا عربا أترابا أترابا عربا أترابا لأصحاب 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 اليمين يمين لأصحاب اليمين ثلة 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 من ال من ال ثلة من ال أولين أولين ثلة من الأولين فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں ہم سے تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر
ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے۔ جزاک اللہ خیرا۔